फ़ारसी ज़बान के इस 13वें सबक में हम मामूलात रोज़मर्रा यानी डेली रूटीन से मुतल्लिक़ कुछ जुमले देखेंगे। ये सबक हमने एक दिन पहले भी पोस्ट किया था, लेकिन उसमें कुछ गलती रह गई थी। इस गलती की जानिब हमारी तवज्जो मबज़ूल कराई अमृतसर से रोज़ीमान ने। तो रोज़ीमान ख़ानम, आपका शुक्रिया। अब हम आज का सबक शुरू करते हैं। पहले हम ये एक टेक्स्ट पढ़ेंगे, मतन पढ़ेंगे, फिर उसका उर्दू तर्जुमा और फिर उसके बाद इस मतन में आए हुए अल्फाज देखेंगे। मन हर रोज़ सात सुबह सात शिश از خواب بیدار می شوم. اول دوش می گیرم و بعد مسواک می زنم و صورتم را اصلاح می کنم. من هر روز صبح ساعت 6 از خواب بیدار می شوم. اول دوش می گیرم و بعد مسواک می زنم و صورتم را اصلاح می کنم. میں ہر روز صبح 6 بجے سو کر اٹھتا ہوں. پہلے میں شاور لیتا ہوں، پھر برش کرتا ہوں اور چہرہ صاف کرتا ہوں. من هر روز صبح ساعت 6 از خواب بیدار می شوم. اول دوش می گیرم و بعد مسواک می زنم و صورتم را اصلاح می کنم. اب آئیے دیکھتے ہیں کچھ الفاظ جو اس متن میں آئے ہیں. از خواب بیدار شدن. از خواب بیدار شدن یعنی نیند سے جاگنا. از خواب بیدار شدن، نیند سے جاگنا. اب یہ خواب بیدار شدن، آئیے اس کی ہم گردان دیکھتے ہیں. گردان یعنی کنجوگیشنز. از خواب بیدار شدن، نیند سے جاگنا. من از خواب بیدار می شوم. میں نیند سے جاگتا ہوں. من از خواب بیدار می شوم. میں نیند سے جاگتا ہوں. شما از خواب بیدار می شوید. تم نیند سے جاگتے ہو، آپ نیند سے جاگتے ہیں یا آپ نیند سے جاگتی ہیں. شما از خواب بیدار می شوید. آپ نیند سے جاگتے ہیں یا آپ نیند سے جاگتی ہیں. او از خواب بیدار می شود. وہ نیند سے جاگتا ہے یا وہ نیند سے جاگتی ہے. او از خواب بیدار می شود. وہ نیند سے جاگتا ہے، وہ نیند سے جاگتی ہے. ما از خواب بیدار می شویم. ما از خواب بیدار می شویم. ہم نیند سے جاگتے ہیں. ما از خواب بیدار می شویم. ہم نیند سے جاگتے ہیں. آنها از خواب بیدار می شوند. وہ نیند سے جاگتے ہیں یا وہ نیند سے جاگتی ہیں. آنها از خواب بیدار می شوند. وہ نیند سے جاگتے ہیں یا وہ نیند سے جاگتی ہیں. دوش گرفتن، شاور لینا. دوش گرفتن، شاور لینا. اب آئیے اس کی گردان دیکھتے ہیں. من دوش می گیرم. میں شاور لیتا ہوں. من دوش می گیرم. میں شاور لیتا ہوں. من دوش می گیرم. میں شاور لیتا ہوں یا میں شاور لیتی ہوں. تو دوش می گیرد. تم شاور لیتے ہو یا تم شاور لیتی ہو. تو دوش می گیرد. تم شاور لیتے ہو یا تم شاور لیتی ہو. شما دوش می گیرید. آپ شاور لیتے ہیں یا آپ شاور لیتی ہیں. شما دوش می گیرید. آپ شاور لیتے ہیں یا آپ شاور لیتی ہیں. او دوش می گیرد. وہ شاور لیتا ہے یا وہ شاور لیتی ہے. او دوش می گیرد. وہ شاور لیتا ہے یا وہ شاور لیتی ہے. ما دوش می گیریم. ہم شاور لیتے ہیں. ما دوش می گیریم. ہم شاور لیتے ہیں. آنها دوش می گیرند. وہ شاور لیتے ہیں یا وہ شاور لیتی ہیں. آنها دوش می گیرند. وہ شاور لیتے ہیں یا وہ شاور لیتی ہیں. صورت اصلاح کردن، چہرہ صاف کرنا. صورت اصلاح کردن، چہرہ صاف کرنا. مسواک کردن، برش کرنا. مسواک کردن، برش کرنا. اب دیکھیے اس کا
زمانے حال میں جو اس کی گردان ہوگی وہ زن سے بنے گی. من مسواک میزنم، میں برش کرتا ہوں. من مسواک میزنم، میں برش کرتا ہوں یا میں برش کرتی ہوں. تو مسواک میزنی، تم برش کرتے ہو یا تم برش کرتی ہو. تو مسواک میزنی، تم برش کرتے ہو یا تم برش کرتی ہو. شما مسواک میزنی، آپ برش کرتے ہیں یا آپ برش کرتی ہیں. شما مسواک میزنی، آپ برش کرتے ہیں یا آپ برش کرتی ہیں. او مسواک میزنت، وہ برش کرتا ہے یا وہ برش کرتی ہے. او مسواک میزنت، وہ برش کرتا ہے یا وہ برش کرتی ہے. ما مسواک میزنیم، ما مسواک میزنیم، ہم برش کرتے ہیں. ما مسواک میزنیم، ہم برش کرتے ہیں. آنہا مسواک میزنند، وہ برش کرتے ہیں یا وہ برش کرتی ہیں. آنہا مسواک میزنند، وہ برش کرتے ہیں یا وہ برش کرتی ہیں. اب آئیے دیکھیں اس متن کا جو ابھی ہم نے پڑھا تھا فارسی میں، اس کا اردو ترجمہ. میں ہر روز صبح 6 بجے سو کر اٹھتا ہوں. پہلے میں شاور لیتا ہوں، پھر برش کرتا ہوں اور چہرہ صاف کرتا ہوں. میں ہر روز صبح 6 بجے سو کر اٹھتا ہوں. پہلے میں شاور لیتا ہوں، پھر برش کرتا ہوں اور چہرہ صاف کرتا ہوں. اب آئیے ہم فارسی کا اصل متن پڑھتے ہیں. من هر روز صبح ساعت 6 از خواب بیدار می شوم. اول دوش می گیرم و بعد مسواک می زنم و صورتم را اصلاح می کنم. من هر روز صبح ساعت 6 از خواب بیدار می شوم. اول دوش می گیرم و بعد مسواک می زنم و صورتم را اصلاح می کنم.